ka ummatuk zavala wizo ka tashu shuru rasan ummatiche lachari da nadari ka tashu shuru rasan ummatat dar zulum ka tashu shuru rasan ummatin barbadi ka tashu shuru rasan ummatuk zavala ka tashu shuru rasan ummatiche beizzati ka tashu shuru rasan ramchi da banagar izzat chu rasan ke lagli bas taqwa اگر میانی بار گائے مجھو لسن محبوب بنن تے لاغ لباسے ساری دل پہ جواب تے لاغ لباسے کریم بھائی جی بول جان دی وما یتا کلا دبن جی رو یس تکوب لباس لاگے یس پر ہزار بنیو یار تو کو میرا ای سلا یا دسب رو دبن وی مستی مو وتو ریز کی پے نی مس وہ مگو بانے ہے وعدہ خدای پر چھوا بھروس بے شک ساری وینو نو لے والو بے شک ہاں خدا ہے مشکی دی بات کر رہی پاک مشکی تو مشکی مگر بھائی میزنی سے بات نو قران سوئی ایمان دے چھا مسلمان دیاد بھی ماں میں جو میں کہ اس تو قران صرف قسم خود خاتے خود کئی زو دیاد بھی جن ترشوی چیز ایمی چیز کئیل ایمی چیز ایمی امارن شفا قران اچھر کاشا مائتن پڑھو قرآن تو ثواب یہ چھو سہری ہوشیار ہاں سہری ثواب شفا دے دوا دے ثواب دے مگر قرآن صرف ہمیں ہو خود تھو یہ مسلمانوں کا شیوا نہیں ہے قرآن عمل کے لیے قرآن ہدایت کا راستہ ہے قرآن کامیابی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے لیکن پکڑ دے وہ کیا ورن جی قرآن مجید بعد جو بھی خدا ہے نس میں جتنے اس متقی بن تمو وعدہ ہو دیمس تباش دین ہے سودا یا تس یا پوری نہیں اس محمد گمان ہے محمد گمان کیا انسان سمجھ کن میں کب ہری آو یہ ان فرائن نہ سمجھی ان فرائن یقین ہے یہ کب ہری آو میں یہ چھو اب بعد دیما مگر کا بھائی کو یہ ہری کا تقوا و یجل مخرجا دبن جی بے کڑے تکلیفوں من تنگیوں من مشکلاتوں من وات یہ بھی وعدے سے نیبر نیرک وچ دود کیا چھو تو ازال کیا چھو دوا کیا چھو اگر امت مشکلات من گمن رب دبن متقی کا ان بان بکڑتا ہے مز بانے نیبر بھئی اللہ مخرج آبو بناوئے مخرج نیبر نیرنیچ وات این مشکل کجا فائدہ تکلیف تو بول فائدہ ولا قیمت للمتقین سبحان اللہ دبن یوز میں عزت و گھر مقام بنو جنت ہو کن کے لیے بولو بولو وہ کن کے لیے تقوا والوں کے لیے پرہیزگاروں کے لیے وہی کیا دبن ماہ رمضان اس میں ہمیں موجود مول کوئی واجب کا درجس کا درجس اتمس کو چیز ہے سو دائیں میں رکاوٹ شباب نمبر سکن قربان میں نے بند کرن اوست مسجد مزائی لو بند کرنی اس کام لکھائی مسجد کو آیا خدا ان کو اپن واد برابر اس کیا دمن میں کہیو تو جی کوشش تو تھی روز جب رب ابو چے کیا یہ تھے تب نہ اگر بھی نفل بچا تھے ہیں کا فائدہ ملی نے شیطان بن گسن اگر چن نفس تن نو اتو رام گر تھن اگر نہ یہ پھاک دو جان کا فائدہ نیری نے تقوا کے درجے پہ لا کے ہم میں کیا ہو سی رب العالمین مقصد تو کہ چوں متقی بنے ایجک دو چ میں مومن غور کر لو گرو اچھا اتمز کامیاب گمیت کے نے وہاں بھی تو گڑ جلدی تقوا والے نو صفت گڑ اس نے پانے اس شاعت مقصد اس میں اثرت اس میں کامیاب گئی مت کنا اس تھے رات اس روز دی اس پہ نماز دی مگر جی آج شام نماز شو تے اللہ سے واریا مانگے دے بے لائی کھوے گا اے تو خدائی نہیں کیا تب میں کر پن واد برابر اگر چکر نہ برابر